Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I am your English teacher Muhammad Hassan Farooq Askari. Today on 29th April 2021, guided English fast class 7th lesson number हमने 13 की रीडिंग कर ली थी. आज हम लेसन नंबर 14 स्टार्ट करने लगे हैं. लेसन नंबर 14 जिसका नाम ऊपर जो शुरू में उसका जिस लेसन से जिस ये नॉवेल से या ड्रामा से इस लेसन को लिया गया उसका नाम है लिटिल वुमेन, छोटी औरतें. और इसमें लिटिल वुमेन एक नॉवेल है जिसमें से एक छोटा सा जो है ना पैसेज लिया गया है, द सीक्रेट्स राज. ये असल में जो नॉवेल है ये औरतों के बारे में बताया गया है. इसमें 4-5 औरतें होती हैं जो एक दूसरे के बारे में कमेंट करती हैं और एक दूसरे के बारे में वो डिस्कशन करती हैं. तो उसमें से एक सीक्रेट्स एक छोटा सा टॉपिक है जो एक खातून होती है जो एक नॉवेल लिखती है और उसमें वो किसी सीक्रेट्स का जिक्र करती है. तो ये उस सिलसिले में ये लेसन है. आए लेसन स्टार्ट करते हैं. उससे पहले जैसे ही लेसन पढ़ेंगे आपको इसका थीम समझ में आ जाएगा. तो सबसे पहले इसके वर्ड्स मीनिंग्स देख लेते हैं, उसके बाद लेसन की रीडिंग स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट वर्ड है नियरली. नियरली का मतलब तकरीबन या करीब, करीब तर या तकरीबन. उसके बाद फिनिश्ड, ख़त्म हुई. फिनिश फर्स्ट फॉर्म, ख़त्म होना, फिनिश ख़त्म हुई. पेज, सफ़े को पता है, आपको पता है सफ़े को कहते हैं. साइंड का मतलब दस्तखत. उसके बाद फिरमली का मतलब होता है सख्ती से या मजबूती से. एक्सक्लेमिंग, चिल्लाते हुए. उसके बाद सूट का मतलब होता है मुनासिब. सूट को भी कहते हैं जो हम पहनते हैं, लेकिन इसका मेन जो एक्चुअल मीनिंग है वो होता है मुनासिब, सूट मुनासिब. उसके बाद केयरफुली, एहतियात से. पुटिंग, लगाते हुए, डालते हुए भी होता है लेकिन यहाँ पे कॉमास के लिए इस्तेमाल हुआ है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पुटिंग, लगाते हुए. उसके बाद टाई का मतलब बांधना और टाइड का मतलब बांध दिया. उसके बाद साइलेंटली, खामोशी से. उसके बाद ड्रार, दराज को कहते हैं. उसके बाद डाउनस्टेयर्स, सीढ़ियों से. डाउनस्टेयर्स, सीढ़ियों से. उसके बाद आ जाए पासिंग का मतलब गुजरते हुए. मेयर, खुश. सर्टेनली, मखसूस. डर्टी, गंदी. मूवमेंट, लम्हा. डेंटिस्ट, दंदान सांस जो हमारे डॉक्टर होता है, जो हमारा दांतों का डॉक्टर होता है उसको इंग्लिश में डेंटिस्ट कहते हैं और उर्दू में कहते हैं दंदान साज, दांत बनाने वाला. उसके बाद ऑपोजिट का मतलब आपको पता है मुखालिफ, ऑपोजिट मुखालिफ. आए बेटा रीडिंग स्टार्ट करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सीक्रेट्स राज. इट वाज नो अक्टूबर. ये अक्टूबर था. विद डेज ग्रोइंग शॉर्ट एंड कोल्ड, जिसमें दिन छोटे और ठंडे हो रहे थे, या छोटे और ठंडे होते हुए दिनों के साथ ये अक्टूबर था. एंड जो वाज बिजी इन हर रूम एट द टॉप ऑफ द हाउस. और जो एक लड़की का नाम है यहाँ पे, जो मेन कैरेक्टर है जो एक राइटर भी होती है और जो है ना मेन कैरेक्टर है इसमें. तो कहते हैं जो वाज बिजी इन हर रूम एट द टॉप ऑफ द हाउस. जो अपने घर के ऊपर वाले हिस्से में मसरूफ़ थी. शी वाज राइटिंग अ स्टोरी, वो कहानी लिख रही थी. एंड इट वाज नियरली फिनिश्ड, और वो तकरीबन ख़त्म होने वाली थी या ख़त्म होने के करीब थी. When the last page was filled, जब आखिरी सफ़े को पुर किया गया. फिल्ड का मतलब पुर करना, यानी वो जो भी लिख रही थी उसको उसने फिल किया. When the last page was filled, जब आखिरी सफ़ा पुर हो गया. She signed her name, उसने अपने दस्तखत किए. Firmly, सख्ती से. And threw down her pen, और अपना कलम फेंक दिया, नीचे फेंक दिया. डाउन का मतलब नीचे फेंक दिया, और अपना कलम नीचे फेंक दिया. एक्सक्लेमिंग, चिल्लाते हुए. ये यूं भी कह सकते हैं एक्सक्लेमिंग का मतलब यहां पे करेंगे खुशी से चिल्लाते हुए, क्योंकि उसने अपना काम कर लिया था. नो, शी वॉज वेरी हैप्पी, तो कहते हैं खुशी से चिल्लाते हुए. देयर आई हैव डन माई बेस्ट, यहां मैंने बेहतरीन कोशिश कर दी है. इफ इट वुडंट सूट, अगर ये मुनासिब ना होता. आई शैल हैव टू वेट, मुझे इंतजार करना पड़ता. अंटिल आई कैन डू द बेटर, तो मुझे इंतजार करना पड़ता उस वक्त तक जब तक मैं बेहतर ना कर सकती. शी रेड थ्रू हर स्टोरी, उसने कहानी को पूरी तरह पढ़ा. केयरफुली, एहतियात से. मेकिंग चेंजेस हियर एंड देयर, इधर उधर तब्दीलियां करते हुए. एंड पुटिंग इन मोर कॉमास, और ज़्यादा कॉमें लगाते हुए.
کوماز کا آپ کو پتہ ہے کس کو کہتے ہیں, کومے لگاتے ہوئے. دین شی ٹائڈ اٹ ود اے ریبن, تب اس نے اس کو ریبن کے ساتھ باندھ دیا. ریبن جو ربڑ ہوتا ہے جس کے ساتھ ہم کسی پیجز کو فولڈ کر کے اس کو باندھتے ہیں یا اس کے اوپر چڑھاتے ہیں. ریبن لائک دیٹ ربر, جو ربڑ آپ استعمال کرتے ہیں کسی چیز کو فولڈ کرنے کے لیے, چڑھانے کے لیے. ربن استعمال کرتے ہوئے. اینڈ سیٹ لکنگ ایٹ سائلنٹلی, اور اس کو خاموشی سے دیکھتے ہوئے. فرام اے ڈرار, دراز میں سے, ڈرار کا مطلب دراز یا الماری, دراز میں سے. شی ٹک another finished story, اس نے ایک اور finished story, ایک اور مکمل کہانی. finish کا مطلب ختم کرنا ہوتا ہے, لیکن finished story کا مطلب مکمل کہانی. یہاں پہ ہم finish کا مطلب مکمل کریں گے. ایک اور مکمل کہانی نکالتے ہوئے. اینڈ پٹنگ بوتھ ان ہر پاکٹس, اور دونوں کو اپنی جیب میں رکھتے ہوئے یا ڈالتے ہوئے. went quietly downstairs, went quietly downstairs, اور خاموشی سے نیچے, سیڑھیوں سے نیچے چلی گئی, سیڑھیوں سے نیچے گئی. دین آفٹر پٹنگ آن ہیٹ اینڈ کوٹ, تب پہنتے ہوئے. پٹ آن کا مطلب ہوتا ہے پہننا, کپڑے پہننے کے لیے ہم پٹ آن استعمال کرتے ہیں. پٹ آن ہیٹ کہتے ہیں ہیٹ پہنتے ہوئے, بڑا ہیٹ جس کو ٹوپی کہتے ہیں, ٹوپی پہنتے ہوئے. اینڈ کوٹ, اور کوٹ پہنتے ہوئے. شی وینٹ آؤٹ ان ٹو دا اسٹریٹ, وہ گلی میں باہر چلی گئی. شی اسٹاپڈ اے پاسنگ بس, اور اس نے روکا. اسٹاپ کا مطلب روکا. اے پاسنگ بس, ایک گزرتی ہوئی بس کو. اینڈ واز ڈرائیون ٹو ٹاؤن, اور چلی گئی, قصبے کی طرف چلی گئی. لکنگ میری, خوش دکھائی دیتے ہوئے قصبے کی طرف چلی گئی. بٹ ایز شی تھا شی ہیڈ سم سیکرٹس, لیکن ایسا لگتا تھا جیسے اس کے پاس ایک راز ہو, کچھ راز ہو, لیکن ایسا لگتا تھا جیسے اس کے پاس کوئی راز ہو. آن گیٹنگ آؤٹ آف دا بس, بس سے باہر آتے ہوئے. شی واکڈ کوائٹلی, وہ آہستہ خاموشی سے چلی. انٹل شی ریچ اے سرٹن بلڈنگ, جب تک کہ وہ ایک مخصوص بلڈنگ یعنی عمارت تک نہ پہنچ گئی. ان اے بزی اسٹریٹ, ایک مصروف گلی میں, ایک عمارت میں نہ پہنچ گئی. شی واز, سرٹن کا مطلب ہوتا ہے بیٹا مخصوص عمارت میں نہ پہنچ گئی. شی وینٹ ان تھرو دا ڈور, اور وہ ایک دروازے سے اندر داخل ہوئی یا وہ دروازے سے اندر گئی. لکڈ اپ دا ڈرٹی اسٹیئرز, گندی سیڑھیوں کو دیکھا. اسٹوڈ کوائٹ, اور خاموش کھڑی تھی. اسٹل, کوائٹ اسٹل, بالکل ساکن کھڑی تھی. کوائٹ کا مطلب یہاں پہ کریں گے, ایک کوائٹ ہوتا ہے بیٹا جس میں ٹی سے پہلے ای آ جائے, اس کا مطلب ہوتا ہے خاموش, اور جس میں ٹی کے بعد میں ای آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے بالکل ساکن کھڑی تھی. فارا موومنٹ, ایک لمحے کے لیے, اور ایک لمحے کے لیے وہ ساکن کھڑی تھی. دین واکڈ اوے ایز کوئکلی, اور تب تیزی سے چلی گئی, اتنا جلدی. ایز شی ہیڈ کم, جتنا کہ وہ جلدی سے آئی تھی. آفٹر ڈوئنگ دس, ایسا کرنے کے بعد. اے سیکنڈ اینڈ تھرڈ ٹائم, دوسری اور تیسری مرتبہ ایسا کرنے کے بعد. جو شوک ہر سیلف, جو نے اپنے آپ کو جھٹکا دیا. اینڈ واکڈ اپ دا اسٹیئرز, اور سیڑھیوں سے اوپر گئی. ایز اف شی ور گوئنگ ٹو ہیو آل ہر ٹیتھ آؤٹ, جیسے کہ وہ اپنے تمام دانت نکلوانے جا رہی ہو. اینڈ امنگ دا سائن, کیونکہ وہ ڈینٹسٹ کے پاس جا رہی تھی تو کہتا ہے ایسا لگتا ہے جیسے وہ اپنے تمام دانت نکلوانے جا رہی ہو. اینڈ امنگ دا سائن نیئر دا ڈور, اور دروازے کے ساتھ سائنس ہوتے ہیں, سائن بورڈ ہوتے ہیں نا, جس کے اوپر آپ کسی کلینک میں جائیں تو اس کے اوپر سائن بورڈ لگے ہوتے ہیں کہ فلاں کمرہ فلاں جگہ پہ ہے, اور یہ یعنی وہ کمرے, ہر کمرے پہ ایک بورڈ لگا ہوتا ہے کہ یہ کمرہ فلاں ڈاکٹر کا ہے, یا یہ کمرہ دانت نکلوانے کا ہے, یہ کمرہ فلنگ کا ہے, اور یہ کمرہ نئے دانت نکلوانے کا ہے یا لگوانے کا ہے. ایسے بورڈ لگے ہوتے ہیں. تو کہتا ہے امنگ دا سائنس, ان تختوں کے درمیان. نیئر دا ڈور, دروازے کے قریب. دیر واز ون آف اے ڈینٹسٹ, وہاں پہ ایک دندان ساز تھا. ان 10 minutes جو کیم رننگ ڈاؤن اسٹیئرس, اور 10 منٹ میں جو واپس آ رہی تھی ڈاؤن اسٹیئرس, سیڑھیوں سے نیچے واپس آ رہی تھی. لوکنگ لائک اے پرسن, اس شخص کی طرح دکھائی دیتے ہوئے. ہو ہیڈ پاسڈ تھرو اے ہارڈ ٹائم, جو کہ ایک مشکل وقت سے گزرا ہو. بائی دا ڈور شی فاؤنڈ لوری ویٹنگ, اور دروازے کے ساتھ اس نے لورے کو ویٹنگ یعنی انتظار کرتے ہوئے پایا. فائنڈ, پانا, فاؤنڈ, پایا. لورے کو دروازے کے قریب انتظار کرتے ہوئے پایا.
he had been sitting in the window, اور وہ کھڑکی میں بیٹھا رہا تھا, of the house, گھر کی کھڑکی میں بیٹھا رہا تھا, opposite, مخالف, and has seen her go in, اور اس کو دیکھ چکا تھا, go in, اندر جاتے ہوئے اس کو دیکھ چکا تھا. اوکے بیٹا, یہاں تک لیسن کر لیا ہم نے. باقی ریمیننگ لیسن آگے مزید کریں گے, نیکسٹ ڈے کریں گے, تو آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور کوشش کرنی ہے اس کو, آپ اس کے میننگز بھی آپ نے لازمی لرن کرنے ہیں. نیکسٹ جب پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا مزید آگے اس لیسن میں جو کے ساتھ کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ بیٹا.